बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पख्तूनख्वा में जो कुछ हुआ है उसके इतलाक़ात क्या होंगे और किस तरह उसके बाद पीटीआई और उसकी हुकूमत आलम नज़ा में चली गई है, उस पर नज़ा का आलम तारी है। और अगर उसे वेंटिलेटर पर रखा हुआ है तो इस्टेब्लिशमेंट ने जो उससे कुछ कवानीन मंजूर करवाना चाहती है, ख़ास तौर पर मिनी बजट, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी अवाम पर और क़यामतें टूटेंगी। लेकिन ज़ाहिर है पाकिस्तानी अवाम तो किसी खाते में नहीं, किसी भी इदारे के हवाले से अगर हम बात करें तो पाकिस्तानी अवाम जो है वो बिल्कुल एक किस्म की बेजार मददगार किस्म की मखलूक है, जिनकी किसी को परवाह नहीं है। तो लेकिन इसके बाद क्या होगा? और दूसरा ये है कि जरदारी साहब ने जो फार्मूला दिया है, यानी एक फार्मूले की नफ़ी करते हुए उसके अंदर से एक फार्मूला निकाला है, और जिस तरह उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर एक फ्रंटल अटैक किया है जिसकी शिद्दत उस हमले से कहीं ज़्यादा है जो कि नवाज शरीफ करते रहे हैं। इसका क्या मतलब है? लेकिन इससे पहले मैं एक फ़िक्रे में वो शौकत तरीन की बात करना चाहता हूँ, जिसको सेनेटर बनवा दिया है पख्तूनख्वा सूबे से। और सेनेटर बनने के बाद इस बेरहम कसाब ने अवाम का जो कत्लेआम किया है उसके हवाले से इसने एक यूँ कहिए कि ज़ख्म पर नमक यूँ छिड़का कि अब मैं सेनेटर बन गया हूँ तो अब अवाम की खिदमत दिलजमी के साथ करूँगा। दरअसल वो ये कहना चाहता था कि अब मैं दिलजमी के साथ अवाम का कत्लेआम करूँगा। शौकत तरीन ने अवाम पर जो गज़ब ढाए हैं इमरान खान की आशीर्वाद से, उनकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। और अब ये जो मिनी बजट आने वाला है उसके बाद तो अवाम को गोया कि उल्टी छुरी से ज़िबा करने का फैसला हो चुका है, और इस फैसले को इस्टेब्लिशमेंट की पूरी तायद हासिल है। तो ये तो शौकत तरीन पर एक तबसरा था ज़िमनी, लेकिन पख्तूनख्वा में जो कुछ हुआ है उसके बाद से पीटीआई पर अमलन हालत नज़ा तारी है, बल्कि उसकी डेथ हो चुकी है, उसकी हुकूमत की भी डेथ हो चुकी है। अब ये मसनूई तौर पर ज़िंदा है। और इसकी वजह क्या है? बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त इतनी बड़ी बात नहीं होती कि हुकूमतें उससे मौत के किनारे पर पहुंच जाए, लेकिन पख्तूनख्वा सूबा जो इसका बेस कैंप था, वहाँ पीटीआई को 4 शहरों की मेयरशिप में से एक भी नहीं मिली, और 2 शहरों की मेयरशिप जो है वो जेयूआई के पास चली गई है और एक की एएनपी के पास। तो पेशावर शहर में, जो कि पूरे सूबे में सबसे ज़्यादा बड़ा गढ़ था पीटीआई का, और जहाँ के वज़ीर अवाम को धमकियाँ दिया करते थे और जिस पर इमरान खान को बड़ा नाज था, वहाँ पीटीआई को कुछ भी नहीं मिला। और ये इसके लिए एक बहुत बड़ा शाक है। और बात यह है कि किसी एक वाक़े से जो फ़ज़ा बनती है वो बड़ी अहमियत रखती है। इस वाक़े से क्या फ़ज़ा बनी? एक तो ये है कि पीटीआई की अगर कुछ मकबूलियत थी तो वो भी ख़त्म हो गई। गुंडागर्दी, धौंस धांधली, फायरिंग के वाक़यात, धमकियों और बोले के बक्से उठाकर भागते रहे वज़ीरों के भाई, यहाँ तक इन्होंने किया। इसके बावजूद उनको इस तरह बुरी तरह शिकस्त अपने बेस कैंप में, तो एक तो ये तासर निकला कि जो इसकी रही सी हमायत थी वो ख़त्म हो गई है। दूसरा तासर जो है, जो ज़्यादा मजबूत है, वो ये है कि 2018 के इंतखाबात मुकम्मल तौर पर फ़राड, झूठ और बेईमानी पर मबनी थे। और ये कोई ढका छुपा राज नहीं है, सबको पता है कि किस तरह रात गए इंतखाबी अमले को, और फिर वो दूसरा सिस्टम बिठाकर मौलाना फजलुर रहमान की जीत को ख़त्म किया गया। मौलाना की जो जीत थी वहाँ इतनी ज़्यादा मार्जिन से थी कि वहाँ मशीनों में रद्द-बदल करने से भी काम नहीं बन रहा था। तो फिर एक सरासर जाली कागज़ जारी करके मौलाना फजलुर रहमान को हारा हुआ और एक पीटीआई के निकम्मे नशई को जीता हुआ दिखाया गया। तो वो सारा खेल भी इस बल्दियाती इलेक्शन ने एक्सपोज कर दिया। यानी 2 चीज़ें सामने आई। एक तो ये कि अवाम में इसकी कोई मकबूलियत नहीं है और अवाम इससे नफरत करते हैं, और दूसरा ये है कि 2018 का जो ड्रामा था, जो बेनकाब तो पहले ही हो चुका है, लेकिन उस पर अब इस इंतखाबात ने मोहर लगा दी है। अब अंदेशा ये है कि ये जो पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला शुरू होने वाला है कुछ दिनों के बाद, उसको ये डिले करेगा इमरान खान। और आपको याद होगा कि इंतखाबात से पहले इन्होंने बल्दियाती इंतखाबात के रास्ते में रुकावटें खड़ी की और कोशिश की कि इंतखाबात ना हो। जिस तरह पंजाब में इन्होंने इदारे मुअत्तल करके इलेक्शन करवाने की कोई डेट नहीं दी, और जब सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आया तो फिर उन्होंने रिट दायर कर दी कि जनाब ये जमाती बुनियादों पर ना कराया जाए। इसका मतलब ये है कि पीटीआई को भी अंदर से पता था कि इस मरतबा चूँकि फैज़ का साया पहले की तरह नहीं रहेगा, इसलिए हम हार जाएंगे। चुनाचे इन्होंने गैर जमाती इंतखाबात कराने के लिए रिट दायर की, जिसका मकसद ये था, हर उसमें जितने भी उम्मीदवार जीतने थे सब ने आज़ाद ही होना था। तो इन्होंने ये दावा करना था कि ये इनमें से 2/3 अक्सरियत जो है हमारे हामी आज़ाद उम्मीदवारों की। अब कौन किसी एक से पूछता फिरे कि तुम किसके हामी थे? लेकिन वो चाल भी नाकाम हो गई, और फिर उसका नतीजा आपने देख लिया। इतनी बड़ी शिकस्त बल्दियाती इंतखाबात में कभी किसी हुक्मरान जमात को आज तक नहीं हुई कि 60 सीटों के रिजल्ट आए और उनमें से 15 पीटीआई को मिले, यानी 15 चौके 60।
گویا کہ 25% نمائندگی حکومت کو ملی ہے، جبکہ پنجاب میں مسلم لیگ اپوزیشن میں تھی تو اس نے تقریباً 80% سیٹوں پر کامیابی حاصل کی پنجاب میں مسلم لیگ نے، اور پختونخوا میں 75% کی شرح جو ہے اپوزیشن نے حاصل کی، جن میں سب سے زیادہ آگے مولانا فضل الرحمان کی JU آئی ہے۔ اور یہ ایک ستم ظریفی کہہ لیجئے یا مکافات عمل کہہ لیجئے یا قدرت کا ایک انتقامی واقعہ کہہ لیجئے کہ عمران خان کو پختونخوا میں سب سے زیادہ شکست کا صدمہ جس شخص کے ہاتھوں اٹھانا پڑا وہ مولانا فضل الرحمان تھے، جن کا وہ ہمیشہ مذاق اڑاتا رہا اور یہ کہتا رہا کہ اس کے پاس تو کوئی ووٹ ہی نہیں ہے، اس پر کرپشن کے بھی الزام لگاتا رہا اور طرح طرح کے رقیق اور گندی زبان میں جو اس نے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں استعمال کی، ان کی نقلیں اتارتا رہا۔ تو ان سب کا بدلہ اس صورت میں ملا، ورنہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اپوزیشن مجموعی طور پر تو 70-75% سیٹوں پر جیت جاتی، لیکن مولانا فضل الرحمان کا حصہ اس میں 15 یا 20% ہوتا۔ لیکن قدرت کا جو نظام ہے مکافات عمل بعض اوقات وہ کس طرح ذلیل کرواتی ہے، تو عمران خان کی ذلت کی یہ ایک مثال بن گیا یہ واقعہ کہ مولانا فضل الرحمان کے ہاتھوں اسے شکست ہوئی، اور اب بلدیاتی حکومت کے نظام میں صوبہ کی سب سے بڑی طاقت مولانا فضل الرحمان ہے۔ اور اس سے اگلے الیکشن میں پختونخوا اور بلوچستان میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کا اندازہ کرتے ہوئے یا اس کی بو سونگتے ہوئے، بلوچستان میں پیپلز پارٹی کے سابق وزیر اعلیٰ اسلم رئیس ثانی نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی ہے اور وہ ان کا ساتھ دینے پر تیار ہو گئے، اور سنا تو یہ بھی ہے کہ وہ عنقریب JUI میں شمولیت کا اعلان کرنے والے ہیں۔ شمولیت کا اعلان کر سکتے ہو سکتا نہ کریں، لیکن انہوں نے مولانا سے ملاقات کر کے اگلی سیاسی صف بندی کا ایک اشارہ دے دیا ہے، اور دوسرے امیدواروں کو بھی سیاستدانوں کو بھی بتا دیا ہے کہ میاں ہوا کا رخ اب اس طرف ہے۔ ان دونوں صوبوں میں خاص طور پر جو بلوچستان ہے جس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہاں اسٹیبلشمنٹ کے مہروں کے علاوہ کوئی حکومت میں نہیں آ سکتا، وہاں بھی یہ متھ اب ٹوٹنے والی ہے، اور پختونخوا میں تو ٹوٹ گئی ہے۔ تو اب PTI کے اندر ایک صفحہ ماتم سی بچھی ہوئی ہے، ایک مایوسی کا عالم ہے، اور ان کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ اگلے الیکشن میں ہمارا کسی سے مقابلہ ہونا تو بڑی دور کی بات ہے، ہمیں امیدوار نہیں ملیں گے۔ اور یہ امیدوار نہ ملنے کی بات کچھ عرصہ پہلے ایجنسیوں نے عمران خان کو اپنی رپورٹ میں بتا دی تھی کہ اگلے الیکشن میں آپ کو امیدوار بہت مشکل سے ملیں گے۔ اس وقت کی فضا یہ تھی کہ بہت مشکل سے ملیں گے، اور اب نئی فضا جو ہے وہ یہ ہے کہ اگلے الیکشن میں اس جماعت کو امیدوار ملنے کا مسئلہ ہی شاید نہ رہے، اور یہ اس طرح انتخابی عمل سے باہر ہو جائے۔ اور اس سے پہلے بہت کچھ ہو سکتا ہے، کئی کیس ہیں اس کے خلاف، جتنے سنگین کیس اس کے خلاف ہیں اتنے کسی بھی پاکستان کی سیاسی رہنما کے خلاف ماضی میں نہیں رہے۔ اس میں وہ کیس بھی ہے جو ٹیریان وائٹ کا ہے جو سماعت کے لیے مقرر ہو گیا، پتہ نہیں اس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ فارن فنڈنگ کیس اس کے خلاف چل رہا ہے، اس کا جو اپنا جو بنی گالا کا کیس ہے اگر وہ پھر سے کھلے تو یہ اس میں بھی نااہل ہو جائے گا۔ اس کے خلاف بہت زیادہ کیس ہے، اور یہ جو اسکینڈل اس کے دور میں آئے ہیں، ہر اسکینڈل کا کھرا وزیر اعظم ہاؤس کی طرف جاتا ہے۔ کوئی بھی اسکینڈل ایسا نہیں ہے جو وزیر اعظم سے نیچے ہو، یہاں تک کہ جو رنگ روڈ پنڈی کا اسکینڈل تھا اس کی منظوری بھی وزیر اعظم ہاؤس سے دی گئی تھی، اور جو چینی اور شوگر اور سیمنٹ اور دواؤں ان سب کے اسکینڈل جتنے ہیں ان سب کی منظوری عمران خان کے اپنے ہاتھوں سے دستخط کے ساتھ دی گئی۔ اور اگر عدالتوں میں یہ کبھی کارروائی ہونے کا موقع آیا، جس طرح کہ ابھی اندازہ ہو رہا ہے کہ فی الحال شاید اتنا معاملہ آگے نہ جا سکے، لیکن جب کبھی فضا میں آزادی کا احساس ہوا تو اس پر اتنے زیادہ مقدمے چلیں گے کہ دنیا دیکھے گی، اور آپ کو بھی حیرت ہوگی اور دوسروں کو بھی حیرت ہوگی جو ابھی تک یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ خود کرپٹ نہیں ہے، اس کی کابینہ کرپٹ ہے۔ ناظرین، آصف علی زرداری نے کل نواب شاہ میں جو ان کا آبائی شہر ہے اپنے کارکنوں سے خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پر ایک فرنٹل اٹیک کیا، بہت بولڈ اٹیک کیا، اور اس طرح کا اٹیک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر پہلے کبھی نہیں آیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ لوگ مجھ سے مدد مانگنے پہنچے، اشارہ واضح تھا، اس میں کسی کو تشریح کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ میرے پاس آئے اور مجھ سے کہا کہ ہماری مدد کرو اور کوئی فارمولہ وغیرہ بتاؤ۔ مطلب یہ ہے کہ اس عمران خان سے جان چھڑانے کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے۔ اس کی وضاحت میں کروں گا کہ طریقہ تو پہلے موجود ہے لیکن وہ اس پر عمل کیوں نہیں ہو رہا، اور اس پر میں نے ان سے کہا کہ بھئی آپ کے فارمولوں نے ہی تو اس ملک کو یہ دن دکھایا ہے کہ یہ ملک برباد ہو گیا ہے۔ یعنی گویا انہوں نے کھلے الفاظ میں یہ کہہ دیا کہ اس ملک کو برباد اسٹیبلشمنٹ نے کیا۔ یہ بات نواز شریف نے نہیں کی۔ نواز شریف نے صرف یہ کہا تھا کہ آپ آئین کے دائرے سے باہر نکلتے ہو اور سلیکٹڈ حکومت بٹھاتے ہو، بورڈ کی عزت نہیں دیتے،
اور کسی جمہوری حکومت کو چلنے نہیں دیتے، یہ فکرہ نواز شریف نے کبھی نہیں کہا کہ ملک کو برباد آپ نے کیا۔ اندازہ نہیں تھا کہ یہ بات بھی اسٹیبلشمنٹ کو سننی پڑے گی اور اس کے منہ سے سننی پڑے گی جس کے ساتھ یہ سب سے زیادہ ڈیل کرنے کے لیے بےتاب ہے۔ اچھا، اب اس کے 3 پہلو ہیں۔ ایک پہلو تو یہ ہے کہ زرداری سے مدد کس بات کی مانگی جا رہی ہے، جبکہ یہ بالکل آسان ہے کہ عدم اعتماد کے ذریعے اس کا تختہ الٹایا جا سکتا ہے۔ تو میرا خیال ہے، یہ میری اطلاع نہیں ہے، میرا خیال ہے کہ وہ جو ماضی میں سلسلہ چلتا رہا ہے اس کے حوالے سے اگر ہم اس کو 2 الفاظ میں خلاصہ بیان کریں تو وہ یہ ہے کہ عمران خان سے بھی جان چھوٹ جائے اور نواز شریف جو ہمارے خلاف اقدامات کر سکتا ہے اسے بھی روکا جائے، یعنی ایک گارنٹی دی جائے، وہ گارنٹی جو سعودی عرب نہیں دے رہا۔ تو زرداری صاحب کیسے دے دیں گے؟ اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت سب سے بڑا خوف یہی ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان کو ہٹا دیا گیا، اور ظاہر یہ تحریک عدم اعتماد کچھ ضروری قانون سازی، پاکستان شکن قانون سازی کی منظوری کے بعد ہی ہو سکے گی، اور ایک تو جو منی بجٹ ہے یہ تو کل پرسوں پاس ہونے والا ہے اور اس کو پاس وہ کرائیں گے لازمی طور پر، تو اس کے لیے یہ تھوڑا ڈیلے کر رہے ہیں۔ لیکن ان کو جو اندیشہ ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ پاکستان میں جمہوری سسٹم بحال ہو جائے گا، اور یہ تو تقریباً طے شدہ بات ہے کہ اب پاکستان کا جو نیا منظرنامہ ہے، جو مستقبل ہے، اس میں اسٹیبلشمنٹ ماضی کی طرح آہنی ہاتھوں سے اپنا کردار یا مداخلت نہیں کر سکے گی۔ چنانچہ انہیں یہ خطرہ رہے گا، ان تک حکومت جب آئے گی تو وہ ان کے آئین شکن اقدامات کے خلاف کوئی مقدمہ، کوئی کارروائی، کچھ اس طرح کی باتیں نہ کرے جس سے معاملات بہت زیادہ ان کے لیے پریشان کن ہو جائیں گے۔ تو وہ اس بات کی گارنٹی زرداری صاحب سے مانگ رہے ہیں بالواسطہ۔ نمبر 2، اس کا ایک مطلب واضح ہوتا ہے کہ جو ہم خبریں سن رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد پر اسٹیبلشمنٹ کے فارمولے کے تحت نواز شریف تیار ہو گئے اور راضی ہو گئے، جو اور جس طرح کہ ہم نے کئی لوگوں کے منہ سے سنا کہ جی نواز شریف نے ہاں کر دی ہے تحریک عدم اعتماد پر، تو زرداری کے بیان سے لگتا ہے کہ نواز شریف نے ہاں نہیں کی ہے، کیونکہ اگر انہوں نے ہاں کر دی ہوتی تو زرداری صاحب یہ کبھی نہ کہتے کہ پہلے عمران خان نکالو پھر ہم سے بات کرو، کیونکہ پھر تو طے تھا کہ عمران خان کو نکالنے کا معاملہ مکمل ہو چکا ہے، اب کسی بھی دن عدم اعتماد کی تحریک آ جائے گی۔ تو زرداری صاحب نے پھر یہ کیوں کہا؟ زرداری صاحب کے الفاظ تھے کہ وہ مجھ سے مدد مانگتے ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے ان سے کہا کہ پہلے اس کو نکالو، یعنی یہ جو نحوست آپ نے بٹھائی ہے اس کو نکالو پھر بات کرو۔ گویا کہ ابھی نواز شریف کی طرف سے ہاں نہیں ہوئی ہے۔ تیسرا اس میں جو اشارہ ملتا ہے زرداری صاحب کے بیان سے، وہ ان خبروں کی تصدیق کرتا ہے کہ پیپلز پارٹی سے کافی حد تک معاملات پر ڈیل ہو چکی ہے، کچھ چیزیں رہ گئی ہیں جن پر زرداری صاحب نے غصہ ظاہر کیا اور اسٹیبلشمنٹ پر چڑھ دوڑے ہیں۔ خطاب میں انہوں نے کہا کہ جب بھی ماضی میں پاکستان اس طرح کے بحرانوں میں آیا، اس طرح کے بحرانوں میں تو خیر پاکستان کبھی نہیں آیا، تو انہوں نے کہا کہ جب بھی پاکستان بحران کا شکار ہوا تو پھر پیپلز پارٹی ہی کو بلایا گیا کہ آؤ اس بحران سے نکالو، یعنی پیپلز پارٹی کو حکومت دے گی۔ مطلب یہ تھا کہ جب یحییٰ خان نے ملک توڑا تو پاکستان باقی ماندہ بھی تباہ ہونے والا تھا، ختم ہو سکتا تھا خدا نخواستہ، کیونکہ انڈیا کی فوج چڑھی آ رہی تھی، اور اگر صدر نکسن اس وقت اندرا گاندھی کو ایٹمی کارروائی کی دھمکی نہ دیتے تو اندرا کی فوجیں پتہ نہیں کہاں تک پہنچ چکی ہوتی۔ نکسن نے جو ٹیلی فون کال کر کے اندرا گاندھی کو یہ دھمکی دی یا انتباہ کیا، جس کے بعد پھر انڈیا نے جنگ بند کر دی۔ تو اس وقت جب پاکستان ٹوٹ گیا تو بھٹو صاحب کو حکومت دی گئی۔ اس بات کا تعلق اس دعوے سے نہیں ہے کہ جب بھی پاکستان کو بحران کا سامنا ہوا تو نکالنے کے لیے پیپلز پارٹی کو بلایا گیا، اس لیے کہ اس وقت جو باقی ماندہ پاکستان تھا اس میں پیپلز پارٹی میجارٹی پارٹی تھی، اس کا لیڈر بھٹو ہوتا یا شیخ رشید ہوتا، مرحوم شیخ رشید ہے سابق وزیر صحت، کوئی بھی ہوتا تو حکومت اسی کو ملنی تھی، یا مارشل لا لگے رہنا تھا، جیسے جو یحییٰ خان کا مارشل لا تھا اس کا تسلسل رہتا، مزید عرصے تک مارشل لا رہتا، اور اگر مارشل لا اٹھانا تھا تو پھر واحد آپشن پیپلز پارٹی تھی، کیونکہ مغربی پاکستان کی جو اس وقت پورا پاکستان بن چکا تھا، پارلیمنٹ میں پیپلز پارٹی ہی واحد اکثریتی پارٹی تھی اور اسے تقریباً 2/3 اکثریت حاصل تھی ویسٹ پاکستان کی اسمبلی میں، تو حکومت اس کو ہی دینا بنتا تھا۔ اور دوسرا موقع تب آیا جب ضیاء اللہ کا طیارہ کریش ہوا اور ملک میں حکومت کا خلا پیدا ہو گیا اور ایک بہت بڑا بحران سامنے آ گیا۔ اس وقت غلام اسحاق وغیرہ کی کوشش تو یہ تھی کہ کوئی مارشل لا یا سیمی مارشل لا یا پس پردہ مارشل لا ہی لگا رہے، لیکن اصل بیگ نے مداخلت کر کے الیکشن کرا دیے، جس میں پیپلز پارٹی کو سادہ اکثریت مل گئی، اور اگر سادہ اکثریت نہ ملتی تو پیپلز پارٹی کو حکومت بھی نہ ملتی۔ پیپلز پارٹی کو حکومت اس لیے ملی کہ اس وقت وہ سب سے بڑی پارٹی تھی پارلیمنٹ میں، ان کے مقابلے میں پاکستان جمہوری اتحاد تھا اور اس اتحاد کی سیٹیں پیپلز پارٹی سے کوئی 25 کے قریب کم تھی، یعنی اتنا بڑا گیپ تھا کہ جو یہ پوری نہیں کر سکتا تھا۔
चुनाचे पीपल्स पार्टी ने मखलूत हुकूमत बना ली। तीसरी मरतबा फिर ये हुआ कि परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत जब डामाडोल हुई और एक NRO के माहदे पर साइन हुए जिसके तहत बेनज़ीर को आने की इजाज़त दी गई, तो उसमें फिर ये हुआ कि अगर उस वक्त इलेक्शन हो जाते तो ये दावा नहीं किया जा सकता था कि पीपल्स पार्टी जीतेगी। मुस्लिम लीग नून की सीटें पीपल्स पार्टी से ज़्यादा हो सकती थी, लेकिन बेनज़ीर साहबा को शहीद कर डाला, जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी के लिए हमदर्दी का एक वोट बढ़ा और वो मुस्लिम लीग के निस्बत ज़्यादा सीटें लेकर कामयाब होगी। तो पीपल्स पार्टी को इस तरह हुकूमत मिली। बहरहाल जरदारी साहब का दावा मुख्तलिफ है। उनका कहना है कि बहरान से निकलने के लिए 3 बार पीपल्स पार्टी को बुलाया गया। चुनाचे उनके इस दावे का तर्जमा फिर ये हो सकता है कि अब चौथी बार बहरान है तो अब भी हमें हुकूमत दो। लगता है कि जो पीपल्स पार्टी के साथ डील इनकी हो चुकी है एस्टेब्लिशमेंट की कि हम नवाज शरीफ का तो रास्ता रोकेंगे और आपको हुकूमत देंगे, उस डील में कुछ रुकावट पैदा हो रही है, क्योंकि ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी को हुकूमत कैसे दे, वो इलेक्शन में नहीं जीत सकती। पंजाब के तजर्बात ने बता दिया, खानेवाल के तजर्बे ने बता दिया कि पीपल्स पार्टी का वोट बैंक कुछ बढ़ सकता है। जो PTI से मायूस होकर वोटर वापस पलट आया है इसकी तरफ, वो इसके गिनती में इजाफे का बास बनेगा, लेकिन ऐसी पोजीशन नहीं है कि पीपल्स पार्टी पंजाब में 2-4 के अलावा कुछ ज़्यादा सीटें निकाल सके। तो 2-4 सीटों की बुनियाद पर जरदारी साहब हुकूमत का ख्वाब देख रहे हैं और वो इस्टेब्लिशमेंट को फिर ये इस तरह की धमकी दे रहे हैं या फरमाइश कर रहे हैं कि भाई जो वादा किया था सेनेट के इलेक्शन के मौके पर, बाद में 3-4 मौके पर जो हमने आपकी मदद की थी, PDM को ख़त्म कराने में आपकी मदद की थी, तो उसके बदले में हमें हुकूमत दो, क्योंकि ये बहरान का तकाजा है कि चौथी मरतबा भी हुकूमत हमें मिले। तो नाज़रीन, एक अजीब किस्म की खिचड़ी पक गई है और नवाज शरीफ जो है उनका इत्मीनान बता रहा है कि उन्हें उस हल का पता है जो बिलाखिर निकलने वाला है। मतलब ये है, और इसकी मैं तईद करता हूँ इसलिए कि उस हल के अलावा जितने भी हल इस्टेब्लिशमेंट सोच रही है वो इस्टेब्लिशमेंट को मज़ीद बंद गली में ले जाने वाले हैं। वाहद हल यही है कि इमरान खान की छुट्टी करा के किसी भी तरीके से चेहरा तब्दील करना है, इस मौजूदा पार्लियामेंट को कायम रखना है, जो भी करना है मुख्तसर तरीन मुद्दत में जिसकी आइन इजाज़त देता है, जिसकी आइन में गुंजाइश है, उस मुख्तसर तरीन मुद्दत के अंदर नए इलेक्शन करा दिए जाए और इस नए इलेक्शन को बिल्कुल आज़ादाना और मुनसिफाना होना चाहिए, किसी मुदाखलत के बगैर। तो यहाँ चलते चलते मैं एक फिक्रा कहूँगा कि इस्टेब्लिशमेंट ने जरदारी से मदद मांगी है, हालांकि जरदारी से मदद मांगने की ज़रूरत नहीं है, ना ही नवाज शरीफ से मदद मांगने की ज़रूरत है, ना ही किसी और से मदद मांगने की ज़रूरत है। सब फार्मूलों से बेहतर फार्मूला ये है कि तमाम इदारे वो काम करें जिसकी वो तनख्वाह लेते हैं और जिसके लिए उन्हें भर्ती किया गया है, उस काम की तरफ लौट जाएं और पाकिस्तान में पार्लियामेंट को पार्लिमानी तरीक़ों के मुताबिक बनने और चलने की इजाज़त दें। ये बेहतरीन हल है और इसी के नतीजे में पाकिस्तान की मसाइल के हल, साल्वेशन के अलावा अब पाकिस्तान की बका का मसला भी जो है वो भी इसी से हल होगा। बसूरत दीगर पाकिस्तान की बका जिस तरह ख़तरे में पड़ चुकी है उसका पता हमसे ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट को है। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।